तो भी ये बिल्कुल साफ नजर आएगा। अल्लाह वाली झील में मौजूद समंदर से तकरीबन 10,000 फीट की बुलंदी पर ये वाक़ है। तो आप बहुत ही ज्यादा खूबसूरत और दिलकश नज़ारे। और ये अल्लाह वाली लेक के नाम से जाना जाता है। ठीक, बिल्कुल ये तो है बस उस दौरान एक अच्छा और देखने के लिए भी ये हर तरफ फिर जो है ना ये कट जाएगा, खराब पे मौजूद हो और बहुत ही ज्यादा शानदार है। डिप्टी कमिश्नर की तरफ से अगर उनको लेटर मिल जाता है 30 का तो फिर उनके लिए रेस्ट हाउस जिंदगी एंजॉय करना चाहिए, अल्लाह की कुदरत को एक्सप्लोर करना चाहिए। हाँ जी, ये एरिया दिखाऊं, आप देख सकते हैं ना कि इस यहाँ हर तरफ हरियाली है। बहुत अच्छा जगह है और पूरे पाकिस्तान इस वक्त जो है माशाअल्लाह दिल में मन नवाज खलक दी और खलक दी और अल्लाह पाक वाला खूबसूरती और नीला पानी, सरसब्ज पहाड़, झील जरूर आए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और तो रात हम अस्तोर में गुजारेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शिरीन ज़ादा हूँ और इस वक्त अल्लाह वाली झील में मौजूद हूँ। बहुत ही ज़्यादा शानदार है, खूबसूरत नज़ारे हैं, सुहाना मौसम है। अगर आप अस्तोर पहुँच जाते हैं तो आपके लिए ज़रूरी है कि आप अल्लाह वाली झील ज़रूर देखें। और ये तकरीबन कोई 15-18 किलोमीटर के फासले पर है और सतह समंदर से तकरीबन 10,000 फीट की बुलंदी पर ये वाक़ है। तो आप ज़रूर आए। तकरीबन 1-2 किलोमीटर रास्ता कच्चा है, बाकी पुख्ता रास्ता है और आप अपनी गाड़ी में आसानी के साथ यहाँ आ सकते हैं। लेकिन इसका जो सड़क है और जो रास्ता है वो इतना खूबसूरत है कि मैं आपको बता नहीं सकता। बिल्कुल कश्मीर की तरह जो पुरानी मकानात है, नीलम वैली की तरफ, अरनकेला और उस तरफ, उसी तरह सेम इसके छते, तो बहुत ही दिलकश नज़ारा है। और सबसे जो अहम बात है वो ये है कि अल्लाह ने अभी तक आगे भी अल्लाह इसको महफूज रखे। ये वैली पूरा महफूज है, यानी क्लाइमेट चेंज से और कुदरती आफात से, तो आगे भी मतलब करे। लेकिन यहाँ पर जो दरख्तों की कटाई है वो नहीं होनी चाहिए, दरख्तों की हिफाजत करनी चाहिए ताकि ये इलाका महफूज रहे। और मतलब अगर ये दरख्त कट जाएंगे तो फिर यहाँ पर भी सैलाब और इस तरह चीज़ें जो है ना वो शुरू हो जाएगी, जिस तरह स्वात में है। तो बहरहाल ये आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा शानदार है और बेहतरीन नज़ारा है। ताबरा नहसकारी वाह, थोड़ा सा टॉप पे चलते हैं ताकि हम इस झील को दिखा सके कि किस तरह है टॉप से। ये अगर आप देखें तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और दिलकश नज़ारे, सुहाना मौसम और सबसे बढ़कर अल्लाह का नाम, यानी वो बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है। मैं ये सोच रहा था कि इसको अल्लाह का नाम, यानी अल्लाह वाली झील जो है ना उसका नाम क्यों रखा गया है, यानी अल्लाह वाली झील इसको क्यों कहा जाता है। तो मैंने जब यहाँ आया और ये देखा मंज़र, तो बिल्कुल ये साफ नज़र आ रहा है अल्लाह वाली झील और अल्लाह का नाम। और अगर आप थोड़ा सा ऊपर टॉप तक चले जाते हैं, हम अभी भी हम यहाँ पर इस पत्थर पे आए हैं। यहाँ ये पत्थर आप सीधा अगर आप आते हैं तो ये बिल्कुल आप यहाँ पर जब पहुँच जाते हैं तो यहाँ ज़रूर आए। व्यू पॉइंट है, यहाँ से बड़ा पत्थर है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा शानदार और दिलकश नज़ारे, ये परिंदे, क्या ही बात है। अल्लाह वाली झील बहुत ज़्यादा मशहूर नहीं है और सयाह या तो रामा वैली जाते हैं और या मिनीमर्ग देवसाई की तरफ, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, आपको देखना चाहिए। मेरा नाम मोहम्मद नसीर है और मैं यहाँ का मुकामी हूँ। और ये इलाका है अल्लाह वाली लेक और ये गिलगित बाल्टिस्तान और मोस्टली ये ज़िला अस्तूर का एक खूबसूरत टूरिस्ट पॉइंट है और ये अल्लाह वाली लेक के नाम से जाना जाता है। ठीक, बिल्कुल सही। और ज़्यादा लोग आउट ऑफ कंट्री के भी
اور یہاں ان سائڈ کنٹری کے بھی لوگ یہاں پر وزٹ کے لیے آتے ہیں. سمر کے سیزن میں بہت خوبصورت اور اس کا ویو اور بہت اچھے انداز سے نظر آتا ہے. کھانے پینے کے لیے یہاں بعض آپ کوئی بڑا ہوٹل یہاں پر دستیاب نہیں ہے. صرف لوگ آتے ہیں یہاں سے وزٹ کر کے جاتے ہیں ادھر مین بازار استور میں ریسٹ کے لیے ادھر جاتے ہیں. اور یہ جو یہاں پر جو لکڑی کاٹی جاتی ہے تو اس سے جنگل متاثر نہیں ہوگا؟ جنگل تو متاثر ہوتا ہے. ابھی یہ آپ کو پتہ ہے یہاں برف باری بھی ہوتا ہے اور یہاں سردی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے اور اس وجہ سے لوگوں کی ضروریات بھی پوری کرنے آپ کو پتہ ہے سوات میں جب جنگلوں کی کٹائی شروع ہو گئی تو وہاں پر کلائمیٹ چینج نے تباہی پیر دی، سیلاب آتے ہیں. تو یہاں پر ابھی تک اللہ نے اس علاقے کو محفوظ رکھا ہوا ہے، تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ پھر یہاں بھی سیلاب آنا شروع ہو جائے گی؟ یہ تو ہے، بس آپ جانتے ہیں یہاں پر تو یہ ضرورت بھی ہے لوگوں کی اور زیادہ یہ خشک لکڑی لاتے ہیں ادھر. خشک لکڑی لاتے ہیں؟ خشک لکڑی لاتے ہیں. اچھا، درخت نہیں کاٹتے، جو وہاں پرانے پڑے ہیں وہ لے کے آتے ہیں؟ جو خشک ہوتا ہے وہ لکڑی لاتے ہیں جمع کر کے پھر وہاں سے ساتھیوں کے لیے لاتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پر زیادہ یہ سمر کے سیزن میں بہت یعنی مئی جون سے شروع ہو جاتا ہے؟ ہاں، مئی جون سے شروع ہو جاتا ہے اور اگست کے اینڈ تک یہاں لوگ زیادہ تر وزٹ کے لیے جگہ کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں اور یہ اس دوران ایک اچھا اور دیکھنے کے لیے بھی ہر طرف نظر آتا ہے ہریالی، ہر طرف ہریالی ہو جاتے ہیں. یس، تو زیادہ لوگ سمر کے سیزن میں یہاں وزٹ کے لیے آتے ہیں. ناچ گانا جاری ہے. چیز خطرناک ہے. یہ درخت میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، یہ اسی طرح کر کے نا آہستہ آہستہ یہ پھر جو ہے نا یہ کٹ جائے گا، خراب ہو جائے گا درخت. تو یہ کلائمیٹ چینج کا بھی یہ علاقہ پھر شکار ہو جائے گا. تو بہتر ہے کہ آپ سرکاری بھی مقامی لوگ بھی اس طرف توجہ دے تاکہ کوئی بھی درخت خراب نہ ہو. بہت قیمتی درخت ہے، اس نے موسم کو جو ہے نا اعتدال میں رکھا ہوا ہے. اور یہ سب سے بڑھ کر یہ علاقہ ابھی تک اللہ تعالیٰ نے کلائمیٹ چینج کے جو تباہی ہے اس سے محفوظ رکھا ہوا ہے. ناظرین، اس وقت میں اللہ والی جھیل پہ موجود ہوں اور بہت ہی زیادہ شاندار ہے، خوبصورت ہے. یہاں ہمارے ساتھ ایک مقامی شہری موجود ہے، ان سے جانتے ہیں آپ کا نام کیا ہے اور تھوڑا سا ڈیٹیل بتائے کہ استور ویلی میں یہ جو خوبصورت مقام ہے، مطلب یہاں پر سیاح آتے ہیں، ان کے لیے سہولیات کیا ہے، کس طرح وہ یہاں پر قیام کر سکتے ہیں؟ جی، میرا نام رفیع الدین ہے. تو میں یہاں مین سٹی گلگت استور سے بلانگ کرتا ہوں. اور یہاں کا یہ ہے کہ جون جولائی اگست میں بہت زیادہ ٹورزم آتے ہیں، حد سے زیادہ لوگ آتے ہیں یہاں پہ. اور یہاں پہ یہ ہے کہ اگر ڈی سی کی طرف سے، اگر ڈپٹی کمشنر کی طرف سے اگر ان کو لیٹر مل جاتا ہے 30 کا، پھر ان کے لیے ریسٹ ہاؤس مل جاتا ہے. یہاں پہ 1-2 امپلائی بھی موجود ہیں جن کی مدد سے یہاں ان کو سہولت دی جاتی ہے. اور اس کے علاوہ یہاں پہ ہوٹل بھی ہوتے ہیں، یہاں اس سائڈ ہوٹل بھی ہے. اور یہاں پہ اس کو اللہ والی جھیل کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کو اللہ والی جھیل اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ نیچرلی یہ دریا پہ نا اللہ لکھا ہوتا ہے. جب ہم ہائٹ جائیں، پہاڑی کے اوپر چڑھ جائیں تو وہاں سے ہمیں اچھی طرح نظر آتا ہے یہاں اللہ لکھا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا، یہ بتائیں کہ کتنے ٹائم میں بندہ یہاں پر پہنچ سکتا ہے؟ یہ گلگت استور مین سٹی سے تقریباً 15-16 کلومیٹر ڈسٹینس کا فاصلہ ہے. اگر ہم سپیڈ سے جلدی سے نکل جائیں وہاں سے تو آدھا گھنٹہ پونے گھنٹہ لگ جاتا ہے. اگر گاڑی میں ہم ایزی سے بھی آ سکتے ہیں. اور یہاں کا جو روڈ ہے میٹل روڈ ہے، بہت اچھا روڈ ہے. تقریباً 1-2 کلومیٹر یہ کبھی وہ میٹل نہیں بنا ہوا ہے روڈ. بالکل 1-2 کلومیٹر کچا ہے. بالکل ٹھیک. یہاں ایک اور دوست ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ کا نام کیا ہے، کہاں سے آئے ہیں اور کیا کہیں گے، کیسا لگا آپ کو استور ویلی اور یہ جو جھیل ہے؟ جی السلام علیکم. ہم پنجاب ناروال سے ادھر آئے ہیں سیر کے لیے. ٹھیک ہے. یہ بہت اچھا علاقہ ہے ماشاءاللہ، بہت مزہ اور بہت انجوائے کیا ادھر. ٹھیک ہے. بہت خوبصورت علاقہ ہے. ٹھیک ہے. بہت اچھا لگتا ہے تو ادھر. کیا کہیں گے، پیغام دینا چاہیں گے کہ سیاح یہاں آئے نہ آئے؟ جی بالکل، ہم ناظرین کو یہ پیغام دیں گے کہ زندگی ایک خوبصورت حصہ ہے
और घूमना चाहिए, जिंदगी एंजॉय करना चाहिए। अल्लाह की कुदरत को एक्सप्लोर करना चाहिए। हाँ जी बिल्कुल। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया। और मैं आप लोगों का मशकूर। थोड़ा सा आगे चलते हैं और आगे आपको दिखाते हैं। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है यहाँ पर, अगर आप नज़ारे देखें। हयात खान हमारे साथ कराची से आए हैं, इनसे भी बात करेंगे। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा ये एरिया दिखाऊं। आप देख सकते हैं ना कि इस यहाँ हर तरफ हरियाली है और बीच में ये पानी जो है ना बहता है, और वो भी अल्लाह के बाबरकत नाम के शक्ल में। अगर आप पहाड़ी पे चढ़ जाते हैं या उधर से देखे या उधर से, तो आपको मतलब बिल्कुल ये साफ नजर आएगा कि क्या है। तो बहुत ही ज्यादा मतलब खूबसूरत है। मैंने बहुत सारी झीलें, बहुत सारे इलाके मैंने कवर की है, लेकिन इसका अपना मतलब मज़ा है, अपना कलर है यहाँ की। हयात खान, आपको कैसा लगा? आप कराची से आए हैं और हम इकट्ठे आए हैं, तो क्या कहेंगे, किस तरह है ये? शरीनजादा भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका और फजल अकबर जी का कि इसने हमारे मेहमान नवाजी की और हमको यहाँ तक लेके आए। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा जगह है और पूरे पाकिस्तान इस वक्त जो है मौसम की चेंजिंग की जिद में है, लेकिन ये जगह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल उस चीज़ से बचा हुआ है और बिल्कुल साफ़ सुथरा माहौल है, साफ़ सुथरा मौसम है और अच्छी जगह है। लोगों की मेहमान नवाजी भी है, मेहमान नवाज लोग है। तकलीफ पहुंची मतलब कुछ- रास्ते में? नहीं, कोई भी तकलीफ नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। जिससे भी एड्रेस पहुंचो या किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो, किसी से कुछ पूछते तो सही सही जवाब दे देते और बहुत मेहमान नवाज लोग हैं, बहुत अच्छे लोग हैं और इंशाल्लाह आगे भी जाने का तरतीब है। बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। अकबर खान भी मौजूद है। गनम तपोसकुम अकबर खान ता संग वाला के तो संग वाला निजल बांद्रा लेकिन जो तमक के रागले शरीनजादा भाई सर ډېر مهرباني او تقریبا فرست ټایم دلته راغلی یو او ماشاءالله ډېر مهمان نواز خلک دي او ښه خلک دي او بالکل زموږ علاقې په شانته دي، خو حالاتو په وجه ټوریزم ډېر کم دي او چې ټوریزم ولا څومره راتلی شي نو ښه خبره دي. دا الله په قدرت دی. دا مقامي خلک دا چې بر دي غرب نیمه ته وخیږي او چې لاندې ور دی وبونه بيخي دا الله نوم جوړ شي دي او ځکه دی الله ولا جیل وای. बिल्कुल ठीक। او الله په ګوله ډېر خوبصورتي او ډېر ولا ښکلا ورکړ دي او بس تاسو ډېر مننه، ډېر مهرباني. زارشاه لور کې د زارشاه سره خبرې کوم چې دا سوي زارشاه خان تاسو تاسو کې سو کاته په لار سره مشکلات نایز مشکلات نه شرمزاده لاله ډیر زبردست رالو، ډیر خسته ځای دی، ډیر خسته او ښکلا دی، ډیر مزیدار دی، ډیر خسته موسم دی، ډیر زبردست. اللہ والی جھیل گلگت بلتستان کی خوبصورت ضلع استور کی پرشنگ وادی کے آخری سرے پر گاؤں گوتم سر کے قریب واقع ہے۔ یعنی اس کے وہ جو غیر ضروری یہ جھیل ایک اونچائی پر واقع ہے، نیلا پانی، سرسبز پہاڑ اور ارد گرد ہریالی اسے اور حسین بناتے ہیں۔ جھیل کنارے آ کر ایسا لگتا ہے جیسے وقت رک گیا ہو۔ یہاں کا ماحول بہت پرسکون ہے اور ساری تکن اتر جاتی ہے۔ اگر آپ قدرت کے قریب رہنا چاہتے ہیں اور ایسے مقامات دیکھنا چاہتے ہیں جہاں ابھی زیادہ لوگ نہیں پہنچے تو اللہ والی جھیل ضرور آئے۔ ہم نے واپسی کا سفر شروع کر دیا ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس کا روٹ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے اور اس کے ساتھ نظارے بہت ہی زیادہ حسین ہے۔ ہلکی ہلکی بارش بھی ہو رہی تھی۔ تو رات ہم استور میں گزاریں گے اور آگے کا سفر انشاءاللہ ہم منی مرگ دیوسائی کی طرف جاری رکھیں گے۔ مجھے دے اجازت، اگلی ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔